அஸ்ஸலாமு அலைக்கும் வரஹ்மத்துல்லாஹி வபரகாத்துஹு. பிஸ்மில்லாஹி ரஹ்மானு ரஹீம். வபிஹி நஸ்தஈன் வஸல்லல்லாஹு அலா நபீனா முஹம்மத் வஅலா ஆலிஹி வஸஹ்பிஹி அஜ்மயீன் வமன் தபிஅஹும் பிஹ்ஸானின் இலா யௌமித்தீன் வபஅத். قال الله تبارك وتعالى ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين. تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہیں، جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے، اور بے شمار درود و سلام ہو اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر. محترم ناظرین، میں حافظ عبد التواب محمدی فاضل جامعہ محمدیہ منصورہ مالیگاؤں آپ کے سامنے ایمان کی شاخیں اس موضوع کے پر ایک انتہائی اہم پروگرام لے کر پیش ہو رہا ہوں. اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے، ایمان کی اہمیت اسلام کی نگاہ میں کیا ہے، اس کو سمجھنے کے لیے آیت کا یہی ایک ٹکڑا کافی ہے. وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ. سستی، کاہلی، اپنے جسم کے پر کمزوری لاحق کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، نہ غم زدہ ہونے کی ضرورت ہے. تم سب سے بلند رہو گے، تم سے اوپر کوئی نہیں جا سکتا. تمہارا معیار دنیا کی ساری قوموں سے سب سے بہتر ہوگا. اللہ نے ایک شرط رکھی ہے، ان کنتم مؤمنین، بشرطے کہ تم مومن رہو. سورہ آل عمران کی یہ آیت بتا رہی ہے کہ دنیا میں ہماری ترقی، عروج اور اللہ کی نگاہ میں سربلندی حاصل کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے، اور وہ ہے ایمان، جس کی بنیاد کے پر اللہ ہمیں دنیا میں سارے لوگوں سے برتر رکھنے والا ہے. پہلے ہم اس آیت کے پس منظر کو سمجھ لیتے ہیں. یہ آیت کب نازل ہوئی؟ مفسرین نے اس کے بارے میں لکھا ہے کہ جنگ احد میں، جو کہ مسلمانوں کے ہاتھوں میں فتح کی شکل میں آ چکی تھی، لیکن 50 تیر انداز جسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کے عقبی پیچھے کے حصے میں انتہائی اہم ذمہ داری دی تھی کہ اگر ہماری یہاں شکست بھی ہو رہی ہو، اس کے بعد بھی تمہیں اپنا مقام نہیں چھوڑنا ہے. اب ہوا یوں کہ اللہ نے مسلمانوں کو ابتدا میں مشرکین مکہ کے پر غلبہ دیا، مسلمان مشرکین کے پر چھا گئے. اس حالت کو دیکھنے کے بعد 50 میں سے 40 تیر انداز وہاں پر جس امیر کو متعین کیا گیا تھا اس کی بات کو نہ مانتے ہوئے جگہ چھوڑ کر چلے گئے. اب بچے کتنے؟ 10 تیر انداز. حالانکہ جب یہ 50 تھے تو انہوں نے بڑی جواب مردی کے ساتھ پیچھے سے حملہ کرنے والوں کا مقابلہ کیا، لیکن جب ان کی تعداد صرف 10 رہ گئی تو پیچھے سے مشرکین حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو اس وقت مسلمان نہیں تھے، ان کی معیت میں بڑی آسانی کے ساتھ ان 10 لوگوں کو شہید کیا اور مسلمانوں کے پر پیچھے سے حملہ کیا. نتیجہ یہ ہوا کہ جو فتح مسلمانوں کو ملنی چاہیے تھی وہ نہیں مل پائی، اور مسلمانوں کے ہاتھ سے اس فتح کو نکال لیا گیا. اس کی بنیادی وجہ کیا تھی؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی نافرمانی. بتائیے، نبی کے ایک حکم کی نافرمانی کی بنیاد پر دنیا کی اتنی بڑی فتح مسلمانوں کے ہاتھ سے نکل جاتی ہے اور لے لی جاتی ہے، تو ہم دنیا میں اللہ رب العالمین کی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت ساری نافرمانیاں کرنے کے بعد یہ سمجھے کہ اللہ ہمیں فتح یاب کرے گا، دنیا کے اندر کامیابی دے گا، ترقی دے گا، ناممکن ہے. اس کے لیے ہمیں اطاعت اور فرما برداری کا راستہ اختیار کرنا ہوگا. اب مسلمان جو کہ
اس فتح کے نہ ملنے کی وجہ سے شکستہ حال تھے، اور اس کے پر ایک مزید غم اور پریشانی کی بات یہ تھی کہ 70 اصحاب کرام شہید کر دیے گئے تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک کو بھی شہید کیا گیا۔ ایسی حالت میں اللہ نے اس آیت کو نازل فرمایا، ولا تہینو، کمزور پڑنے کی، سستی دکھانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ولا تحزنو، اور نہ ہی غم زدہ ہونے کی، اس لیے کہ آدمی اگر سست ہوگا تو یقینی بات ہے کہ اس کے پر غم طاری ہوگا۔ تو قرآن مجید نے سب سے پہلے سستی کے بارے میں ممانعت کی اور منع کر دیا کہ اپنے پر کمزوری اور سستی کو لاحق نہ ہونے دینا۔ وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ، اب یہاں سے مسلمانوں کی حوصلہ افزائی کی جا رہی ہے، وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ، تم سب سے بلند رہو گے، اور تمہارے معیار، تمہارے مقام تک دنیا کی کوئی قوم نہیں پہنچ سکتی، لیکن ایک شرط ہے، ان کنتم مؤمنین، اگر تم مومن رہو گے۔ اس آیت کے ٹکڑے میں اللہ رب العالمین نے ایک بات جو ارشاد فرمائی وہ ہے کمزوری، یعنی اپنے بدن کے پر، اپنے اعتماد، اپنے توکل کے پر کمزوری لاحق مت ہونے دینا۔ اگر آدمی کا حوصلہ پست ہوتا ہے تو جسم بڑا طاقتور ہو کوئی فائدہ نہیں، اس لیے کہ اس کا دل ہی نہ تباہ ہو چکا ہے، اس کا دل، اس کا حوصلہ اور اس کا اعتماد پست ہو چکا ہے، تو وہ کیسے اپنے طاقت اور اپنے جسم کی قوت کے بلبوتے کے پر لڑ سکتا ہے؟ اصل حوصلہ اور ہمت اس کا دل، اس کا اعتماد اور اس کا توکل اسے عنایت کرتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے برخلاف کس مومن کی تعریف کی ہے؟ امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے ایک روایت کو نقل کیا ابواب القدر کے اندر، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی، بہت ہی اہم حدیث ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، المؤمن القوی خیر و احب الی اللہ من المؤمن الضعیف وفی کل خیر، یقیناً طاقتور مومن جو ہوتا ہے، المؤمن القوی، طاقتور مومن، خیر و احب الی اللہ، یہ زیادہ بہتر ہے اور اللہ کو زیادہ محبوب ہے، کس سے؟ من المؤمن الضعیف، کمزور مومن کے مقابلے میں، وفی کل خیر، خیر دونوں میں ہے، اس لیے کہ طاقتور مومن بھی، یہ بھی اپنی جگہ کے پر ایمان کی دولت سے مالا مال ہے، اور کمزور مومن بھی ایمان کی دولت سے مالا مال ہے، دونوں میں خیر ہے، اتنا فرق ہے کہ کسی میں زیادہ ہے اور کسی میں کم ہے، اور اللہ رب العالمین کی نگاہ میں وہ مومن زیادہ پسندیدہ ہے، المؤمن القوی، جو طاقتور ہوتا ہے، جس کے پاس طاقت ہے۔ اور یہ طاقت اور توانائی، انرجی کون سی ہونا چاہیے؟ ایمان کی ہونا چاہیے۔ آدمی کا جسم طاقتور ہے لیکن اس کے حوصلے اگر کمزور ہیں تو کیا فائدہ؟ اصل طاقت اس کے ایمان کی طاقت ہوتی ہے، جس کو علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے کہا تھا، بازو تیرا توحید کی قوت سے قوی ہے۔ ان بازوؤں میں دراصل طاقت ایمان کی ہونا چاہیے، اللہ رب العالمین کے پر اعتماد کی طاقت ہونا چاہیے۔ جب یہ طاقتور ہوں گے، حوصلے جوا ہوں گے، ہمتیں آدمی کی شباب کے پر ہوں گی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ المؤمن القوی، طاقتور مومن، جو اللہ کے پر مضبوط ایمان رکھتا ہے، یہ کمزور ایمان والے کے مقابلے میں اللہ کو زیادہ پسندیدہ اور زیادہ محبوب ہے۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا آگے، جو اس اہمیت کو اجاگر کرتا ہے، جس کے بارے میں قرآن مجید نے منع کیا، ولا تہینو، کمزور ہونے کی ضرورت نہیں ہے، احرص علی ما ینفع واستعین باللہ ولا تعجز، جو چیز تمہیں فائدہ پہنچانے والی ہے، احرص علی ما ینفع، وہ چیز جو تمہیں فائدہ پہنچائے گی اس کے حریص بنو۔ حریص کا ترجمہ عام طور سے ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ اردو زبان کے اندر لالچی کرتے ہیں، یہ ترجمہ صحیح نہیں ہے۔ حرص عربی زبان میں اپنے کسی مطلوب کو، آدمی جسے مقصد بناتا ہے، جس کا نشانہ طے کرتا ہے، اس کے حاصل کرنے کے لیے پوری جستجو، پوری محنت کو کہا جاتا ہے، جبکہ لالچ میں
ایک غیر ضروری چیز پائی جاتی ہے کہ آدمی غلط طریقے سے کسی چیز کو حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ لالچ یہ لفظ ہی آدمی کے اندر خیر نہیں بلکہ برائی کے جذبے کو آشکارا کرتا ہے۔ تو حرص کس کو کہتے ہیں؟ اپنے مقصد، اپنے نشانے اور اپنی مراد کو حاصل کرنے کے لیے مکمل جستجو۔ مثال کے طور پر اگر ایک بچہ 12ویں ہے، اس کے آگے کی ڈگریاں ہیں، ایم اے وغیرہ ہے، ایم ٹی اے، اس ڈگری کو حاصل کرنے کے لیے کوشش کرتا ہے اور اس کی تمنا ہے کہ میں اس ڈگری کو پا لوں، تو اس کے لیے اسے کیا کرنا ہوگا؟ دن رات محنت کرنا ہوگا، زیادہ سے زیادہ وقت پڑھائی میں لگانا ہوگا تاکہ اپنی مطلوبہ ڈگری کو حاصل کر سکے۔ یہی جستجو اور یہی محنت جو کہ ایک اسٹوڈنٹ کرتا ہے، اسے عربی زبان میں حرص سے تعبیر کیا جاتا ہے۔ خیر، یہ بات تو دنیاوی ڈگریز کو حاصل کرنے کی تھی، یہاں ہم جس ڈگری کو حاصل کرنے کی بات کر رہے ہیں وہ ہے ایمان کی، جس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا احرص علی ما ینفعک، جو چیز تمہیں فائدہ پہنچائے اس کے حریص بنو، یعنی اس کے حاصل کرنے کے لیے مکمل جستجو ہونا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی دیکھیں، آپ نے کتنی محنت کی۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیر مبارک کو دیکھ رہی تھیں کہ تہجد میں لمبا قیام کرنے کی وجہ سے پیر سوج گئے تھے، تب انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول، آپ اتنی محنت کیوں کرتے ہیں جبکہ اللہ نے آپ کے اگلے پچھلے سارے گناہوں کو بخش دیا ہے؟ تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا افلا اکون عبدا شکورا، کہ کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ یعنی اللہ کی اصل شکر گزاری عبادت ہے، بندگی ہے۔ آدمی اگر اپنے رب کی نعمتوں کا، اللہ نے جو انعامات اس کے پر نازل فرمائے ہیں، جس کا وہ اقرار کرتا ہے، اس کا شکریہ ادا کرنے کی سب سے بہترین شکل ہے کہ آدمی عبادت کرے، اللہ رب العالمین کو یاد کرے۔ جتنا زیادہ وہ اللہ کی عبادت کرے گا اتنا بڑا شکر گزار بندہ بنے گا۔ اتنی محنت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کر رہے کس چیز کے لیے؟ اللہ رب العالمین کے ہاں کامیابی کے لیے۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صرف اپنی ذات کے لیے یا اپنے فائدے کے لیے نہیں، بلکہ امت کے لیے مشعل راہ بننے کے لیے، تاکہ امت تک یہ پیغام دیا جا سکے کہ اللہ کے یہاں کامیابی حاصل کرنے کے لیے آدمی کو کتنی محنت کرنی پڑتی ہے۔ راتوں کو آرام کرنے کے بجائے، نرم بستروں کے پر اپنے جسم کو راحت فراہم کرنے کے بجائے، اسے اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہو کر اپنے پیروں کو سجانا ہے، اتنا لمبا قیام، تب آدمی کو کامیابی ملتی ہے، تب وہ امید کر سکتا ہے کہ اللہ کے ہاں اسے کامیاب کیا جائے گا، اللہ کی جنت اس کے انتظار میں ہے، اللہ اسے اپنی جنت میں داخل کرے گا۔ یہ محنت ہے، احرص علی ما ینفعک، جو چیز تمہیں فائدہ پہنچائے اس کے حریص بنو، اتنی محنت کرو کہ آدمی تھک جائے۔ عربی شاعر کہتا ہے فجہد ولا تکسل ولا تغافل فندامت العقبہ لمن یتکاسل، کوشش کرو، ولا تکسل، کمزور پڑنے، سستی کا مظاہرہ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ولا تاجس، اور نہ ہی نکمے بن جاؤ، عاجز بن جاؤ، اس لیے کہ اگر تم نے سستی اور لاپرواہی کا مظاہرہ کیا تو نتیجہ کیا نکلے گا؟ فندامت العقبہ لمن یتکاسل، سستی کرنے والوں کے لیے آخرت کی ندامت شرمندگی ہوگی۔ اگر وہاں کامیابی اور وہاں اپنے چہرے کے پر خوشحالی چاہتے ہو، اس کے لیے لازم ہے کہ دنیا میں محنت کی جائے، یہ دار الامتحان ہے، ہمیں یہاں آخرت کی کامیابی کے لیے اور وہاں اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں سرخرو ہونے کے لیے بھیجا گیا ہے، اور اس کے لیے محنت شدید کرنی ہوگی۔ معمولی محنتوں سے اتنی بڑی کامیابی ہمارا مقدر نہیں بن سکتی ہے۔ احرص علی ما ینفعک، جو چیز تمہیں فائدہ پہنچانے والی ہے اس کے حریص بنو، مکمل محنت کرتے رہو، مکمل جستجو کرتے رہو، واستعین باللہ ولا تعجز، اللہ سے مدد بھی مانگو۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آدمی صرف اپنی دنیاوی عبادتوں ریاضتوں کے پر اور دنیا میں جو بھی محنتیں کر رہا ہے،
اس کے پر اسے مکمل انحصار نہیں کرنا چاہیے کہ یہی عبادتیں اور یہی محنت اور یہی بندگی اللہ کے یہاں ہمیں کامیاب کرے گی، نہیں، اس کے لیے ہمیں اللہ کی ذات کے پر اعتماد بھی کرنا ہوگا، اللہ کی رحمت کی امید بھی کرنا ہوگا۔ جیسا کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اس ارشاد کے پر اصحاب اکرام کو تعجب بھی ہوا تھا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا کہ کوئی شخص صرف اپنے عمل کی بنیاد کے پر اللہ کی جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ تب اصحاب اکرام کو حیرت ہوئی اور انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول آپ بھی؟ کہا کہ ہاں میں بھی، الا یہ کہ اللہ رب العالمین مجھے اپنی رحمت میں ڈھانپ لے تب میں اللہ کی جنت میں داخل ہونے والا ہوں۔ تو اللہ کی جنت صرف عمل کی بنیاد کے پر نہیں بلکہ عمل کے ساتھ ساتھ اللہ کی رحمت کی بنیاد کے پر ملنے والی ہے۔ جو لوگ یہ سمجھتے ہیں اور یہ تصور اپنے ذہن و دماغ کے اندر رکھے ہیں کہ اللہ رب العالمین کی جنت صرف عبادت کی بنیاد پر ملے گی، صحیح نہیں ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ، اللہ سے مدد مانگتے رہو، یعنی اللہ سے دعا کرو کہ اللہ بہترین عبادت کی توفیق دے اور ہماری عبادتیں جو ہم نے کسی بھی شکلوں میں کی ہیں اسے قبول فرمائے۔ اللہ سے مدد مانگی جائے اور اپنے عمل کی قبولیت کی دعا اللہ سے کرنا چاہیے۔ میں اس کی ایک شاندار مثال آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ سورہ بقرہ جب آپ تلاوت کریں گے، حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہم الصلات والسلام کعبۃ اللہ کی تعمیر کر رہے ہیں، کعبۃ اللہ کو تعمیر کر رہے ہیں، اس کی تعمیر مکمل ہو چکی، اس کے بعد وہ اللہ سے کیا دعا کر رہے ہیں؟ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، اے ہمارے پروردگار ہمارے اس عمل کو قبول فرما، ربنا تقبل منا، اس عمل کو ہماری جانب سے قبول کر لے، یقیناً تو ان سارے اعمال کو قبول کرنے والا، ان ساری چیزوں کو شرف قبولیت عطا کرنے میں صرف تیرا ہی اختیار ہے۔ اور اللہ سے ایک دعا اور کر رہے ہیں، وَتُبْ عَلَيْنَا، ہماری توبہ کو قبول فرما، یعنی ہم نے اس عمل کے درمیان اگر کوئی غلطی کوئی کوتاہی کی ہے تو ہماری توبہ کو، اس غلطی کے بارے میں ہم نے تیرے سامنے استغفار کیا توبہ کیا، اس کو قبول فرما لے۔ یعنی عبادت کرنے کے بعد تکبر پیدا ہونے کے بجائے آدمی کے اندر تواضع پیدا ہونا چاہیے۔ بہت سارے لوگ عبادت کرنے کے بعد متکبر بن جاتے ہیں، ایسی عبادت کوئی کام کی نہیں، بلکہ جس عبادت کے کرنے کے بعد انسان کے اندر تکبر پیدا ہو جائے اس سے بہتر وہ گناہ ہے جس کے کرنے کے بعد آدمی کو شرمندگی، اللہ کے عذاب کا خوف ستائے۔ اس لیے کہ عبادت کا اصل مقصود تواضع ہے، خاکساری ہے، اللہ رب العالمین کی جناب میں اپنے آپ کو جھکا دینا ہے۔ اگر آدمی عبادت کرنے کے بعد تکبر پیدا کر لے اور وہ یہ سمجھے کہ اس بنیاد کے پر ہم بہت بڑے بن گئے ہیں، ہماری عبادتیں قبول ہو چکی ہیں، تو پھر یہ سرکشی ہے۔ انبیاء کرام عبادت کرنے کے بعد اللہ سے کیا دعا مانگ رہے ہیں؟ ربنا تقبل منا، اے ہمارے پروردگار ہماری اس عبادت کو قبول فرما۔ وہ یہ دعویٰ نہیں کر رہے ہیں کہ ہم نے اتنا بڑا کام کر دیا اب اللہ کے یہاں ہمارا مقام بہت بلند ہو گیا ہے، نہیں، اس کی قبولیت کی دعا مانگی جا رہی ہے۔ تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ وَلَا تَعْجَزْ، اللہ سے مدد مانگو، یعنی عبادت کے کرنے کی اور عبادت کے قبول ہونے کی، وَلَا تَعْجَزْ، اور نکمے بننے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کاہل بننے کی، سست بننے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، وَلَا تَعْجَزْ، کمزور نہیں بننا ہے، بلکہ اللہ کی مدد مانگنے کے بعد آپ کو محنت کرنا ہے۔ اس میں دونوں چیزیں لا کر بیان کر دی گئی کہ آدمی صرف اپنے کام کے پر، اپنے اعمال کے پر منحصر نہ رہے اور نہ ہی صرف دعاؤں کے پر۔ بہت سارے لوگ عمل کرنے کے بجائے صرف دعاؤں کے پر منحصر ہے، دعا کے پر دعا مانگ رہے ہیں اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ساری چیزیں صرف دعا مانگنے سے مل جائے گی، جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا دعا مانگنے کے ساتھ عمل بھی کرنا چاہیے، ولا تاجس، یعنی دعا مانگنے کے بعد تمہارے اندر کاہلی نہ آئے، کمزوری نہ آئے، تم عاجز نہ بنو، بلکہ آگے کام کرنے کی کوشش کرو۔ یہ حدیث ہمیں بتا رہی ہے کہ مومن
جو قوی ہوتا ہے، جس کا اعتماد، جس کا توکل اپنے شباب کے پر ہوتا ہے، مضبوط ہوتا ہے، ایسا مومن اللہ رب العالمین کو پسند ہے اور اللہ اس سے محبت کرتا ہے۔ ایسے مومن بننے کی ضرورت ہے، کمزور مومن بننے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو اس آیت کی ابتدا میں اللہ نے کیا کہا تھا؟ وَلَا تَحِنُوا، ہمیں کمزور بننے یا اپنے دل میں کمزوری کو بٹھانے، حوصلوں کو پست کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ وَلَا تَحْزَنُوا، اور نہ ہی غم زدہ ہونے کی ضرورت ہے، تم سب سے بلند رہو گے اگر تم مومن ہو۔ تو اس آیت کا مختصر طور پر آپ کے سامنے تعارف اس لیے پیش کیا گیا تاکہ ایمان کی اہمیت ہماری نگاہوں میں آ جائے کہ اللہ ہمیں دنیا میں عروج اور ترقی، دنیا کی کامیابی اور آخرت کی سرخروئی ہمیں ایمان کی بنیاد کے پر دے گا۔ ہمیں اپنے ایمان کے پر توجہ دینے کی سخت ضرورت ہے، اور اللہ کو طاقتور مومن پسند ہے، کمزور مومن اللہ کو پسند نہیں ہے۔ ایمان کی اس اہمیت کو سمجھنے کے لیے کہ جس کی بنیاد کے پر، یعنی ہم نے ایمان کو اپنا مضبوط نہیں بنایا، ہم نے اپنے ایمان کو طاقتور نہیں بنایا، اس کا نتیجہ آج دنیا کے اندر واضح ہے کہ دنیا کی یہ ذلتیں، یہ پستیاں اور دشمنوں کو ہمارے پر مسلط کر دیا جانا، ظالموں کو ہمارے پر مسلط کر دیا جانا، یہ کن بنیادوں کے پر ہے؟ وہن کی بنیاد پر۔ اور اللہ نے ایمان کے پہلے وہن، کمزوری سے بچنے کا حکم دیا۔ اب یہ کمزوری پیدا کیسے ہوتی ہے، کن بنیادوں کے پر ہمارا ایمان کمزور ہوتا ہے، اور کن بنیادوں کی بنیاد پر اللہ رب العالمین ہمیں دنیا میں ذلت اور رسوائی دیتا ہے، وہ چیز بھی ہمیں جاننا ضروری ہے۔ ایک چیز جو ہمیں اللہ کے یہاں کامیاب بنانے والی اور ہمیں ترقی دینے والی، عروج عطا کرنے والی ہے، تو ہمیں یہ بھی جاننا ضروری ہے کہ کن چیزوں کی بنیاد پر ہمیں دنیا میں ذلیل کیا جائے گا اور ہمیں عزت نہیں عطا کی جائے گی۔ آج مسلمانوں کی جو حالت ہے، اس حالت کے پر دنیا کے کسی دانشور یا دنیا کے بہت ذہین فتین حکما جو اپنے آپ کو بہت دانا ہوشیار سمجھتے ہیں، ہمیں ان سارے لوگوں کی باتوں سے کوئی غرض نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ایسے ماحول میں جو مسلمانوں کی حالت ہے اس کو بیان کر دینے کے لیے کافی ہے، ہمیں کسی کے قول کی، کسی کے بات کی کوئی ضرورت باقی نہیں رہ جاتی ہے۔ امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ نے ایک انتہائی اہم حدیث کتاب الفتن والملاہم، جہاں فتنوں کا اور جنگوں کا چیپٹر قائم کیا ہے، وہاں حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یوشک الامم ان تدع علیکم کما تدع الاکلۃ الی قصعتها، فقال قائل ومن قلۃ نحن یومئذ، قال بل انتم یومئذ کثیر ولکنکم غثاء کغثاء السیل وَلَيَنْزَعَنَّ اللَّهُ مِن صُدُورِ عَدُوِّكُمُ الْمَحَابَةَ مِنْكُمْ وَلَيَقْذِفَنَّ اللَّهُ فِي قُلُوبِكُمُ الْوَهَنَ، فَقَالَ قائل يَا رَسُولَ اللَّهِ وَمَا الْوَهَنَ، قَالَ حُبُّ الدُّنْيَا وَكَرَاهِيَةُ الْمَوْتِ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک زمانہ قریب ہے کہ دیگر قومیں تمہارے خلاف ایک دوسرے کو دعوت دے گی، تدا علیکم، تمہارے خلاف دعوت دے گی، جیسا کہ دسترخوان کے پر بیٹھا ہوا ایک شخص دوسرے کو انوائٹ کرتا ہے، دعوت دیتا ہے۔ سوال کرنے والے نے پوچھا کہ اللہ کے رسول وَمِن قِلَّةٍ نَحْنُ يَوْمَئِذٍ، کیا اس وقت ہماری تعداد کم ہوگی جس کی بنیاد کے پر دنیا کی دیگر قومیں ہمارے پر حملہ کرے گی اور لقمہ تر سمجھ لے گی، بڑی آسانی کے ساتھ ہمارا شکار کر لیا جائے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بل انتم یومئذ کثیر، اس وقت تو تمہاری تعداد زیادہ ہوگی، لیکن وجہ کیا ہوگی کہ اس طرح ظالم تمہارے پر مسلط کر دی جائیں گے، بڑی آسانی کے ساتھ تمہارا شکار بنایا جائے گا۔ ولکنکم غثاء کغثاء السیل، بلکہ تم سیلاب کے پر پانی کے اوپر کوڑا کرکٹ کی طرح ہو جاؤ گے۔ غثاء درختوں سے ٹوٹے ہوئے پتے کو بھی کہتے ہیں، کوڑا اور کرکٹ کچرے کو بھی کہتے ہیں، جو کہ پانی کے اوپر ہوتا ہے، پانی جہاں چاہے اس کو بہا لے جاتا ہے۔ وَلَيَنْزَعَنَّ اللَّهُ مِن صُدُورِ عَدُوِّكُمُ الْمَحَابَةَ مِنْكُمْ،
تمہارے دشمنوں کے دلوں سے تمہاری ہیبت کو نکال لیا جائے گا اور تمہارے دلوں میں کیا ڈالا جائے گا؟ وہن. وَلَيَقْذِفَنَّ اللَّهُ فِي قُلُوبِكُمُ الْوَهْنَ، اللہ تمہارے دلوں میں وہن ڈال دے گا. اب سوال کرنے والے نے پھر سوال کیا کہ اللہ کے رسول، یہ وہن کیا ہے؟ حالانکہ صحابہ کیا عربی زبان سے واقف نہیں تھے، انہیں عربی زبان کا بہت اچھے طریقے سے پتا تھا، لیکن نبی یہاں پر وہن کا مطلب کیا بیان کرنا چاہتا ہے، وہ یہ سمجھنا چاہتے تھے کہ یہ کون سا وہن ہوگا، یہ کمزوری کون سی ہوگی جس کی بنیاد کے پر ظالموں کو ہمارے پر مسلط کر دیا جائے گا. تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، حب الدنیا وکراہیت الموت، دنیا کی محبت اور موت سے نفرت، یہ وجہ ہے دشمنوں کے تمہارے پر مسلط کر دیے جانے کی. محترم ناظرین، وقت ہو چکا ہے اس ایپیسوڈ کے اختتام کا. انشاءاللہ اس حدیث میں جو باتیں بتائی گئی ہیں اس کی تفصیل، اس کی تشریح ہم آئندہ ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے کریں گے. انتہائی اہم روایت ہے، آج کے ماحول اور معاشرے کے اعتبار سے اس حدیث کے معنی اور مفاہیم کو سمجھنا ہمارے لیے انتہائی ضروری ہے. انشاءاللہ ہم آئندہ ایپیسوڈ میں اسی حدیث کی شرح کو لے کر آپ کے سامنے پیش ہونے والے ہیں. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.